अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। आज की वीडियो में आपको ऐसे ड्रामास देखने को मिलेंगे जिनमें लाइफ पार्टनर या लवर किसी के साथ अफेयर में है। ऐसे में फिर उसका क्या रिएक्शन होता है जब उसे पता चलता है कि इस लव को तो किसी और का क्रश है या ये क्रश अब रिलेशन में कन्वर्ट हो चुका है। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल थोड़ी सी वफा चाहिए 2010 का ड्रामा सीरियल जियो टीवी पर नशर हुआ। ये ड्रामा एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर के बारे में है। इस ड्रामे को वसी शाह ने लिखा है, यासिर नवाज ने हिदायत दी है और हसन ज़िया ने इसे प्रोड्यूस किया है। कास्ट में साजिद हसन, महविश हयात और इफ़त उमर अहम किरदारों में शामिल हैं। ये ड्रामा शिराज की ज़िंदगी को ज़ाहिर करता है जिसका किरदार साजिद हसन ने अदा किया है, और रानिया जिसका किरदार इफ़त उमर ने अदा किया है, जो कई सालों से शादीशुदा हैं और इनके 2 बच्चे हैं। रानिया की ज़िंदगी हमेशा के लिए बदल जाती है जब शिराज ने उसे तलाक दे दी और महरीन नामी नौजवान औरत से शादी कर ली जिसका किरदार महविश हयात ने अदा किया। आखिर में रानिया एक इत्मीनान बख्श ज़िंदगी गुजारती है जबकि शिराज मायूसी की ज़िंदगी गुजारता है। ड्रामा सीरियल मान 2015 में हम टीवी पर नशर हुआ। ड्रामा सैयद शहला शकूर ने लिखा है जिसकी हिदायतकारी अमीन इकबाल ने की है। इसे अब्दुल्ला कादवानी, असद कुरैशी और मीकाल जुल्फ़िकार ने प्रोड्यूस किया। कास्ट में मीकाल जुल्फ़िकार, किरण हक, माहा वारसी और सिमी राहील शामिल हैं। मान एक गैरतमंद औरत के हाथों घर टूटने की एक और कहानी है। ये ड्रामा ईमान के खुशगवार शादीशुदा जोड़े के गिर्द घूमता है जिसका किरदार मीकाल जुल्फ़िकार ने अदा किया है और वफ़ा का किरदार किरण हक ने अदा किया। इनकी 2 जवान बेटियां हैं। इनकी बेटी के दिल में बीमारी है और इनकी ज़िंदगी में इंतशार का रास्ता हमवार करती है। दोनों कपल सर्जरी के लिए रकम जमा करने में जद्दोजहद कर रहे हैं। ईमान पेशे के बदले अपनी पहली मोहब्बत माया से शादी कर लेता है। आखिर में ईमान वफ़ा के पास वापस आ जाती है और वो एक वफ़ादार बीवी होने के नाते अपने शौहर के अमल को माफ़ कर देती है। ड्रामा सीरियल लौट कर चले आना एक परेशान कुन शादी और गैर अज़दवाजी ताल्लुक़ की ऐसी ही कहानी है जो यकीनन आपको पसंद आएगा। ये ड्रामा जियो एंटरटेनमेंट पर नशर हुआ। स्टार कास्ट में नदीम, सवीरा नदीम, नुमान एजाज, शर्मीन अली और अरीशा राज़ी शामिल हैं। ड्रामा साल 2017 में पेश हुआ। इस ड्रामे की कहानी फरहान ने पेश की जिसका किरदार नुमान एजाज और ज़ैनब ने अदा किया। 2 बालिग लड़कियों के वालिदैन हैं। फरहान ने ज़ैनब पर इल्ज़ाम लगाया कि इसने सिर्फ़ एक माँ के तौर पर ख़ुद को महदूद रखा है और बीवी के तौर पर अपना किरदार भूल गया है। इसी दौरान अरीबा नामी एक नौजवान लड़की फरहान की ज़िंदगी में दाखिल हुई। फरहान ने उससे शादी कर ली। बहरहाल ये कहानी एक आम नोट पर ख़त्म होती है जहाँ फरहान ज़ैनब के पास वापस आता है। ड्रामा सीरियल तुमसे ही ताल्लुक़ है ड्रामा जियो टीवी पर साल 2018 में नशर हुआ। ड्रामा वसी शाह ने लिखा है जिसकी हिदायतकारी शकील खान ने की है। कास्ट में सैयद जबरान, तूबा सिद्दीकी और फरियाल महमूद शामिल हैं। ड्रामे का स्लोगन है तुम कहो ही तलाक है। अरीना की बदसलूकी पर मबनी ड्रामा जिसका किरदार तूबा सिद्दीक और इनके शौहर सादान ने अदा किया, जिनका किरदार सैयद जबरान ने प्ले किया है। इनकी 2 बेटियां हैं। साद ने अलीना को अपनी बीवी के तौर पर कभी पसंद नहीं किया, जबकि फरियाल महमूद ने इस ड्रामे में रहमा का किरदार अदा किया है जो इस नाजुक रिश्ते का फ़ायदा उठाती है। सादान जल्द ही रहमा से शादी कर लेता है और अलीना को तलाक देता है। ड्रामा रहमा पर ख़त्म होता है। सादान से सारे पैसे लेकर उसे काबिल रहम हालत में छोड़ देता है। ड्रामा मोहब्बतें चाहतें हम टीवी का ड्रामा है जो साल 2020 को नशर हुआ। इसे समीरा फजल ने लिखा। इसकी हिदायतकारी अली हसन ने की है। इसे मोमिना दुरैत ने प्रोड्यूस किया है। शो में जुनीद खान, हिरा मानी, अरमीना राना और टीपू शरीफ अहम किरदार अदा कर रहे हैं। ड्रामे में खुशगवार शादीशुदा जोड़े और एक मनहूस औरत की कहानी बयान की गई जो अपने ताल्लुकात को ख़राब करने की शदीद ख्वाहिश के साथ है। जुनैद खान ने इस ड्रामे में मरकज़ी किरदार अदा किया है। इनका एक बेटा भी है। इनकी ज़िंदगी को कामिल दिखाया गया और जो एक दूसरे की मोहब्बत में दीवाने हैं।
تارا، جس کا کردار ارمینا رانا نے ادا کیا، اپنے شوہر جو فراز کا دوست ہے سے علیحدگی کے بعد اسنیہا کے گھر رہنے لگتی ہے۔ کہانی میں کئی موڑ آتے ہیں، آخر کار جنید تارا کے ساتھ افیئر میں شامل ہو جاتا ہے۔ ڈرامہ ایک غیر حیران کن نوٹ پر ختم ہوتا ہے، جہاں تارا کی حقیقت فراز پر ظاہر ہوتی ہے اور وہ اسنیہا سے معافی مانگتا ہے۔ شازمہ کی طرح سنیہا بھی اسے اپنے شوہر کو معاف کر دیتی ہے۔ ڈرامہ سیریل نیامت ایک بدمعاش عورت کے ہاتھوں ٹوٹے رشتے کی ایسی ہی کہانی ہے۔ یہ ڈرامہ 2016 میں ARY ڈیجیٹل پر نشر ہوا۔ یہ ڈرامہ نائلہ انصاری نے لکھا ہے۔ اس کی ہدایات عبداللہ بادینی نے دی ہیں۔ اس کو زاہد احمد، سنیتا مارشل اور کرن حق نے مرکزی کردار ادا کیے۔ یہ کہانی بابر کی زندگی کو بیان کرتی ہے، جس کا کردار زاہد احمد اور سارہ نے ادا کیا، جبکہ سنیتا مارشل نے بھی ڈرامے میں مرکزی کردار کیا، جو شادی شدہ ہے۔ ان کا ایک بیٹا ہے اور اس کا نام بلال ہے۔ بلال کی بیماری سارہ کی ساری توجہ اپنی طرف کھینچ لیتی ہے۔ نظر انداز بابر نے سارہ کے ساتھ غیر ازدواجی تعلق شروع کر کے اپنی خوشی حاصل کی، جس کا کردار کرن حق نے ادا کیا۔ سارہ سے اس کی دوسری شادی اور طلاق نے اس کی زندگی کو تباہ کر دیا۔ آخرکار سارہ نے دوبارہ شادی کر لی، جبکہ بابر پچھتاوے کی زندگی گزارتا ہے۔ ڈرامہ سیریل دوسری بیوی ایک بہت ہی عام موضوع پر بنایا جانے والا ڈرامہ ہے، جس کا مرکزی کردار حسن یعنی کہ فہد مصطفیٰ نے ادا کیا، جو کہ اپنی بیوی عائشہ یعنی حریم فاروق اور اپنی بیٹی کے ساتھ پرسکون اور خوشگوار زندگی گزار رہا ہے۔ حسن ایک محبت کرنے والا شوہر اور باپ ہے۔ اس کی بیوی عائشہ بھی اس سے بے پناہ محبت کرتی ہے۔ حسن کی زندگی اس وقت تبدیل ہوتی ہے جب اس کی ملاقات فرح یعنی کہ ماہا وارسی سے ہوتی ہے۔ فرح حسن کی کلیگ یعنی کہ دفتر ساتھی ہے اور آفس کے ایک پروجیکٹ میں حسن کی معاونت کرتی ہے۔ ڈرامہ دوسری بیوی بہت ہی عام موضوع پر بنایا جانے والا ڈرامہ ہے، جس کا مرکزی کردار حسن یعنی کہ فہد مصطفیٰ ہے، جو کہ اپنی بیوی عائشہ یعنی حریم فاروق اور ایک بیٹی کے ساتھ پرسکون اور خوشگوار زندگی گزار رہا ہے۔ حسن ایک محبت کرنے والا شوہر اور باپ ہے۔ اس کی بیوی عائشہ بھی اس سے بے پناہ محبت کرتی ہے۔ حسن کی زندگی اس وقت تبدیل ہوتی ہے جب اس کی ملاقات فرح یعنی کہ ماہا وارسی سے ہوتی ہے۔ فرح حسن کی کلیگ یعنی کہ دفتری ساتھی ہے اور آفس کے ایک پروجیکٹ میں حسن کی معاونت کرتی ہے۔ فہد مصطفیٰ ڈرامے کے لیڈ رول ہونے کے ساتھ ساتھ اس ڈرامے کے پروڈیوسر بھی ہیں، جبکہ قدرے نئے چہرے ماہا وارسی اور حریم فاروق کی اداکاری بھی کافی منفرد اور قابل ستائش ہے۔ ڈرامہ مجھے کچھ کہنا ہے ایک شیطانی عورت کی کہانی ہے جس نے ایک شادی شدہ زندگی کو تہس نہس کر دیا۔ یہ ڈرامہ 2015 میں جیو ٹی وی پر نشر ہوا تھا۔ اسے نصرت جبی نے تحریر کیا اور اس کی ہدایت کاری شہود الوی نے کی ہے۔ ڈرامے کی کاسٹ میں شہود الوی، صبرین ہسبانی اور میرا سیٹھی شامل ہیں۔ کہانی شازمہ نامی ڈرامے کے 3 مرکزی کرداروں کے گرد گھومتی ہے، جبکہ اس ڈرامہ سیریل میں بہت ساری ایسی بھی چیزیں ہیں جو آپ کو نئی دیکھنے کو ملیں گی۔ ڈرامہ سیریل اجازت 2010 میں ARY ڈیجیٹل پر نشر ہوا۔ ڈرامہ سیما غزل نے لکھا، ہدایت کاری مصباح خالد نے کی، پروڈیوس سمینہ ہمایوں سعید نے کیا۔ شو میں ہمایوں سعید، عائشہ خان اور سعدیہ امام سمیت اہم کاسٹ میں اداکاروں کو سراہا گیا ہے۔ اس کی کہانی ایک جدوجہد کرنے والے اداکار حمزہ کی زندگی کی پیروی کرتی ہے، جس کا کردار ہمایوں سعید نے ادا کیا، جو عائشہ خان اور اس کے 2 بچوں کی طرف سے ادا کرتا اپنی اہلیہ مقدس سے گہری محبت کرتا ہے۔ مقدس ایک گرم دل بیوی، ماں اور بہو ہیں۔ حمزہ ایک امیر اور ٹھنڈے دل والی خاتون نجات سے ملاقات کرتا ہے، جس کا کردار سعدیہ امام نے ادا کیا۔ اس کی زندگی الٹ پلٹ کر دی گئی۔ نجات کی شادی ایک عام سی نظر آتی ہے، لیکن امیر آدمی سے ہوئی ہے۔ وہ شوبز میں آنے کی شدید خواہش رکھتی ہے۔ اس کے بعد حمزہ اور نجات نے غیر ازدواجی تعلقات کے بعد شادی کر لی۔ کہانی کا آخری حصہ حمزہ کے جرم کے ساتھ ساتھ 2 مخالف خواتین کرداروں کو بھی دکھاتا ہے۔ بہرحال وہ نجات کو طلاق دیتا ہے۔ ڈرامہ میرے پاس تم ہو نمبر 1 پر ہے۔ میرے پاس تم ہو، اس میں عورت کا کردار ہمیشہ مظلوم نہیں دکھایا گیا۔ اس کی وجہ سے کوئی بھی ڈرامہ چینل پر دکھایا جائے تو اسے پسند کرنے والے اور دیکھنے والوں میں سر فہرست خواتین ہی ہوتی ہیں، مگر میرے پاس تم ہو میں زیادہ تر پسند کرنے والے مرد حضرات ہیں، کیونکہ اس ڈرامہ سیریل میں ایک مرد کو بہت اچھی طرح سے دکھایا گیا کہ وہ اپنی بیوی کی ہر غلطی کو معاف کرتا ہے۔ مردوں کی مجبوریوں کو بھی ڈرامے میں اچھے سے بیان کیا گیا کہ کس طرح وہ اپنی بیوی کے ہاتھوں یرغمال بنتے ہیں۔ یہ ڈرامہ بہت ہی زیادہ خوبصورت تھا۔
ڈرامے میں مرکزی کردار عائزہ خان اور ہمایوں سعید نے ادا کیے۔ آپ کو یہ ڈرامہ کیسا لگا؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔